والصلاة والسلام والسلام عليك عليك يا سيدي يا سيدي يا رسول الله يا رسول الله وعلى آلك وعلى آلك وأصحابك وأصحابك يا سيدي يا سيدي يا حبيب الله يا حبيب الله السلام عليك السلام عليك يا سيدنا حمزة يا سيدنا حمزة السلام عليك السلام عليك يا عم يا عم رسول الله رسول الله السلام عليك السلام عليك يا عم يا عم نبي الله نبي الله السلام عليك السلام عليك يا عم يا عم حبيب الله حبيب الله السلام عليك السلام عليك يا عم جو سنوا رہے شام کو بھی بولو اس ماشاءاللہ صحیح بھی سوت رکھی تھی ہڈا سنا توڑ کے بسم اللہ جہاں ابھی میدان عرفات میں آپ تھے وہاں سے بھی تقریباً دو دو میل دونوں جگہ سے دور ہوتے ہیں پاکستانی انگلینڈ تو ابھی الحمدللہ کہاں حاضری دی ہے میدان عرفات میدان عرفات اور میں نے عرض کی کہ حضرت آدم علیہ السلام 300 سال تک روتے رہے کتنا 300 سال اور اسی دعا کریے نا پھر اس وقت میدان عرفات میں ایک منت مانی نیت کی کہ میں یہاں پانی پہنچاؤں گی سبحان اللہ دے سبحان اللہ اس نے یہ منت مانی کہ میں یہاں حاجیوں کے لیے پانی پہنچاؤں گی اچھا اور میں یہ کہا کرتا ہوں کہ پرانے حکمرانوں کے بچے بیویاں وہ خود سارے رفاہی کاموں میں بڑی دلچسپی لیتے تھے مخلوق خدا کی خدمت کرتے تھے